अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रज़ा हाशमी। आप देख रहे हैं लाहौर 42 न्यूज़। नाजरीन, आज पाकिस्तान की सियासत में भी बहुत सारे मौज़ूआत हमारे पास थे, लेकिन एक बार फिर एक इंतहाई दिलखराश वाक़या और एक इंतहाई संगीन वाक़या भारत के अंदर पेश आया है और उसके टारगेट हमेशा की तरह मुसलमान हैं। और अफसोसनाक बात यह है कि मुसलमान ख़वातीन उनकी जो है टारगेट हैं, और ये मजहबी मुनाफरत का जो वाक़या है, जो वहाँ पर हिंदू अक्सरियत की तरफ से, हिंदू मेजॉरिटी की तरफ से जो मेजॉरिटेरियन टेररिज्म है, उसका ये एक मज़हर है। ताज़ा तरीन जो इतलात आई हैं ख़बर के अंदर वो ये कि मध्य प्रदेश जो कि हिंदुस्तान की रियासत है, वहाँ के एक लोकल बीजेपी रहनुमा हैं और उनका जो तल्लुक़ है वो हिंदू मजहबी जो शिद्दत पसंद तंजीम है, उनके साथ भी जो है वो जोड़ी जा रही है, उनका ताल्लुक़ जोड़ा जा रहा है। और वो ये मस्जिद के बाहर वो जो है तो हमारे पास जो वीडियो है उसके अंदर देखा जा सकता है कि मस्जिद के बाहर वो खड़े हुए हैं और यहाँ पर वो लाउड स्पीकर के ऊपर जो है वो कह रहे हैं कि अगर किसी मुसलमान ने छेड़ा, आज जुम्मा है और वो जुम्मे के दिन कह रहे हैं कि अगर किसी मुसलमान ने किसी हिंदू लड़की को छेड़ा तो वो मुसलमानों की लड़कियाँ घरों से निकालेंगे और फिर वो उसको जो है उनको रेप कर देंगे। सरेआम रेप की वो धमकियां दे रहे हैं। हमारे पास वीडियो मौजूद है, हम वो आपको दिखाना नहीं चाहते क्योंकि मैं तो इसको इन अल्फाज को रिप्रोड्यूस भी नहीं करना चाह रहा, क्योंकि हमारी पॉलिसी ये है कि हम वो मुनाफरत अंगेज़ और नफ़रत पर मबनी अल्फाज और जुमले जो दूसरों को नुकसान पहुंचाने का इरादा भी करते हैं, हम उनको दिखाने के रवादार नहीं है और हम नहीं चाहते कि वो आगे से आगे पहुँचें और वो मल्टीप्लाई हों और ये नफ़रत किसी भी मज़हब की बुनियाद पर पैदा हो। मुसलमान हिंदुस्तान के अंदर एटलीस्ट 2014 से एक्टिवली टारगेट हैं। जब से नरेंद्र मोदी हुकूमत वहाँ पर आई है, हिंदुत्वा हुकूमत वहाँ पर आई है, बीजेपी की हुकूमत है, तब से मुसलमानों को एक बाकायदा तौर पर मुनज़्ज़म अंदाज में एक पूरा बयानिया क्रिएट करके और उस बयानिए को हिंदू तहज़ीब और हिंदुस्तानी तहज़ीब का हिस्सा करार देकर मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। अभी हाल ही के अंदर आपने मुस्कान नामी बच्ची की जो आपने वीडियो देखी थी, जो डर गई थी असल में, और उसने डर कर जो बलवाई थे, जो हिंदू लड़के थे, उसको लगा कि ये इसको काबू कर लेंगे और उसको पकड़ लेंगे और न जाने उसके साथ क्या हो, तो उसने घबरा कर वहाँ पर अल्लाह अकबर के नारे लगाए। उसने अपने इंटरव्यू में कहा कि मैं घबरा गई थी और मैंने अपने आप को हौसला देने के लिए अल्लाह को पुकारा। तो एक ऐसी वो उसके ऊपर भी जब उसके ऊपर उसने अल्लाह का नाम लिया तो उसके ऊपर भी वहाँ पर हिंदुत्वा ने प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया और कहा कि जी देखें ये मुसलमान यहाँ पर कर रहे हैं, और ये उन्होंने उसको फर्दर मज़ीद टारगेट करना शुरू कर दिया कि जी ये तो टेररिज्म से मुतरादिफ है। मसला ये हिंदुज़म और इस्लाम का नहीं है, मसला अक्सरियत और अक़लियत का है। ये पूरे का पूरा खित्ता जिसको हम बरे-सग़ीर कहते हैं, और ना सिर्फ बरे-सग़ीर बल्कि इससे भी आप आगे निकल जाएँ, श्रीलंका निकल जाएँ, इवन अब बरे-सग़ीर का हिस्सा ही एक ज़माने में हुआ करता था। म्यांमार जो है, म्यांमार जो है, वहाँ पर भी यही हालात हैं। बांग्लादेश में भी यही हालात हैं। वहाँ पर मुस्लिम जो टेररिज्म है, मुस्लिम एक्सट्रीमिज़म है, वो शिद्दत पर है। हिंदुस्तान के अंदर जो हिंदू टेररिज्म है वो शिद्दत पर है। हमारे यहाँ इस्लाम के नाम के ऊपर शिद्दत पसंदी की जाती है। अभी जो पाकिस्तान का सबसे लिबरल चैनल अपने आप को कहता है जियो न्यूज़, अगर आप आज उसकी वेबसाइट खोल कर देखें तो अंसार अब्बासी का एक ऊपर कॉलम लगा हुआ है और उसके ऊपर उनका जो टाइटल है वो आइन की सुतीली शिकें हैं। अब इस टाइटल के अंदर वो इस पूरे कॉलम के अंदर वो सिर्फ ये कह रहे हैं कि भाई वो शिकें जो इस्लाम के ऊपर, जो हार्ड लाइन इस्लाम के ऊपर अमल दरामद का कहती हैं, उनको क्यों नहीं इम्प्लीमेंट किया जा रहा। यहाँ पर अहमदियों के साथ जो किया जाता है और उसको जिस तरीके का कानूनी कवर मौजूद है वो आपके सामने है। इसी तरीके से भारत के अंदर मैं जिस वीडियो की बात कर रहा हूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल वो जो बीजेपी का रहनुमा जो सब कुछ बता रहा है और सब कुछ धमकियाँ दे रहा है, उस जिस गाड़ी में वो मौजूद है उस गाड़ी के अंदर से पुलिस वाले बाहर निकले हुए हैं, यानी पुलिस की प्रोटेक्शन के अंदर ये सारा कुछ हो रहा है। यानी भारतीय रियासत जिसका आइन ये कहता है कि ये मुल्क सेकुलर है, जिसका आइन ये कहता है कि औरत और मर्द के दरमियान में कोई फ़र्क नहीं होगा, हिंदू, ईसाई, मुसलमान, यहूदी, पारसी, किसी के दरमियान में कोई तफावत नहीं होगा, कोई फ़र्क नहीं होगा, ये उस हिंदुस्तान के अंदर सारा कुछ हो रहा है और जहाँ पर पुलिस खड़ी हुई देख रही है। रियासत
اب شامل ہو چکی ہے ہندوستان کے اندر مسلم کشی کے اوپر. وہاں پر اسلامی جو شناخت ہے وہ جرم بن چکی ہے. ایسی قومیں جن کی شناخت جرم بنا دی جائیں وہ اسی وقت بنائی جاتی ہیں کہ جب کوئی طاقتور قوت ان کو سرے سے مٹانا چاہتی ہو اور مسلسل زیر عتاب رکھنا چاہتی ہو، تو اس وقت ان کی شناخت کو مٹایا جاتا ہے. اور مٹانے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ان کی شناخت کو کنٹروورشل کر دیا جاتا ہے. جب وہ شناخت ان کی کنٹروورشل ہو جاتی ہے تو پھر اس کے خلاف لیگل ایکشنز لینے شروع کیے جاتے ہیں، اور سیاسی بیانیے کو ریاست کی طاقت کے ساتھ ایمالگمیٹ کیا جاتا ہے، اس کو اکٹھا ملایا جاتا ہے، اور پھر ریاستی جو وہ جرم بن چکی ہے. ایسی قومیں جن کی شناخت جرم بنا دی جائیں وہ اسی وقت بنائی جاتی ہیں کہ جب کوئی طاقتور قوت ان کو سرے سے مٹانا چاہتی ہو اور مسلسل زیر عتاب رکھنا چاہتی ہو، تو اس وقت ان کی شناخت کو مٹایا جاتا ہے. اور مٹانے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ان کی شناخت کو کنٹروورشل کر دیا جاتا ہے. جب وہ شناخت ان کی کنٹروورشل ہو جاتی ہے تو پھر اس کے خلاف لیگل ایکشنز لینے شروع کیے جاتے ہیں، اور سیاسی بیانیے کو ریاست کی طاقت کے ساتھ ایمالگمیٹ کیا جاتا ہے، اس کو اکٹھا ملایا جاتا ہے، اور پھر ریاستی جو دانت ہیں وہ ان قوموں کی شارک کے اندر جو ہے وہ گاڑ دیے جاتے ہیں، اور ان کی پھر موت ان کی واقع ہو جاتی ہے. ان کے پاس اور کوئی چانس نہیں بچتا سوائے اس کے کہ وہ جو ڈومیننٹ قوم ہے، جو میجورٹیرین ٹیررزم جو کام کر رہی ہے، وہ اس کے ساتھ شامل ہو جائیں، اس کے رنگ میں رنگ جائیں، اور ہمیشہ کے لیے اپنی شناخت کو بھول جائیں. آپ دنیا کی ہسٹری اٹھا کر دیکھ لیں، جو قدیم امریکہ ہے، 600 سال پرانا امریکہ، وہاں پر ریڈ انڈینز بستے تھے، ان کو جس طریقے سے ختم کیا گیا یہی طریقہ واردہ استعمال کی گئی. 1901 تک ریڈ انڈینز کو یو ایس کا حصہ بنا لیا گیا، اور ان کی جو ہے وہ پریزنس ختم ہو گئی. بوسنیا چچنیا کے اندر بھی یہی حرکتیں جو ہیں وہ کی جاتی رہی ہیں. ہمارے ہاں مذہب کے نام پر یہ سارا کچھ جو ہے وہ کیا جاتا ہے، نیشنلٹی کے نام پر یہ سب کچھ کیا جاتا ہے. سیم ہندوستان کے اندر بھی ہو رہا ہے. فلمیں اٹھا کر دیکھیں ان کی، وہ تمام تر فلموں کے اندر اربوں روپے کی فنڈنگ ہو رہی ہے. ان تمام تر نیٹ فلکس سیریز کے اندر کروڑوں روپے کی فنڈنگ ہو رہی ہے، اور سٹارز کو استعمال کیا جا رہا ہے سٹار پاور کے ساتھ، جس کے اندر یہ بتایا جا سکے کہ اصل میں وہ مظلوم ہیں جن کی وہاں پر اکثریت ہے. اصل میں یہ بتایا جا سکے کہ جو مسلمان ہیں وہ کتنے برے ہیں، اور اصل میں یہ بتایا جا سکے کہ جناب اس ملک کے اندر جو اصل پرابلم ہے وہ مسلمان ہیں. ابھی کشمیر فائلز کے نام سے ایک پوری کی پوری سیریز سامنے آئی. اس سیریز کے اندر انوپم کھیر جو ہیں انڈیا کے فائن ایکٹر، وہ اس کے اندر انہوں نے حصہ لیا، اور وہ خود بھی اپنے آپ کو کشمیر سے وہ گردانتے ہیں. تو وہ اس کی جو پی آر شپ تھی وہ بھی کرتے ہوئے، بڑا مارکیٹنگ کرتے ہوئے بہت انتھوزیاسٹک تھے، بڑے پرجوش تھے. اور پھر اس کو جس طریقے سے حکومتی آشیرواد ملی، جس طریقے سے اتر پردیش کے اندر باقی ان ریاستوں میں جہاں پر بی جے پی کی حکومت تھی اس کو ٹیکس فری کر دیا گیا، اور جس طریقے سے اس نے اوور ویلمنگ اتنی پیسے اس سیریز نے کمائے، جبکہ پہلے وہ اگنور ہو رہی تھی کہ اس کے اب اتنے پیسے وہ کما چکی ہے کہ اس کی مثال نہیں ملتی. تو یہ وہ پورا پروجیکٹ ہے جس سے اپنے ایک بگڑے ہوئے، ایک زہر آلود سیاسی بیانیے کو، جو کہ ایک ڈسٹارٹڈ قسم کے کلچرل آئیڈینٹی کے اوپر کھڑا ہوا ہے، اس کو ریاستی طاقت کی بل پر لوگوں کے اوپر نافذ کروایا جا رہا ہے، اور وہ ایک پورے کے پوری مذہبی شناخت کو، ایک پوری کی پوری سویلائزیشن کو وہاں سے ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اس کے جو کمزور ترین جو اس کے جو ممبرز ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، خواتین کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ جی ان کا ہم ریپ کر دیں گے. ویڈیو میں آپ نے دیکھی ہوگی انٹرنیٹ پہ، میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں کہ ہم دکھانا نہیں چاہتے، ہماری پالیسی کچھ اس طرح کی ہے. یہ میں صرف ہندوستانی عوام کو یہ کہنا چاہوں گا، اور کوئی اگر سنتا ہے کہ نہیں سنتا، اس طریقے کے جتنے بھی مووز ہیں، اگر ان کو آج آپ کاؤنٹر نہیں کریں گے، ان مووز کو اگر آج کاؤنٹر نہ کیا گیا اور ان کو نہ روکا گیا، تو یہ کل کو آپ کے گلے پڑیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ آپ مسلمانوں کو کسی بھی ایک شناخت کو کارنر کر دیں گے اور وہ آپ کے خلاف ایکشن نہیں لیں گے؟ ایسا ہو نہیں سکتا. پھر جب ٹیررزم ہوگی تو جو ٹیررزم کرنے والے ہیں، جو اسلام کے نام پر دہشت گردی کرنے والے لوگ ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ اسلام کے نام پر بم دھماکے ہونے چاہیے، ان کو آپ جواز پیش کر رہے ہیں. وہ دہشت گردی کا ایک
جب کریں گے ان کو، جب ہمارے جیسے لوگ انہی کی کمیونٹی کے لوگ جب روکیں گے تو وہ ہمارے آگے آپ کا بھیانک چہرہ سامنے رکھ دیں گے. وہ کہیں گے یہ دیکھیں یہ انہوں نے ہماری عورتوں کو یہ کچھ کہا، کیا ہم بغیرت ہیں؟ کیا ہم غلام ہیں کہ ہم جو ہیں ان کی میجورٹیرین ٹیررزم یا جو اکثریتی دہشت گردی ہے اس کو ہم برداشت کرتے رہیں؟ ہم یہ برداشت نہیں کریں گے. ہم اپنی ماؤں بہنوں کے لیے، اپنے دین کے لیے، اپنی شناخت کے لیے اٹھیں گے اور یہ ہمارا حق ہے. تو یہ پوری کی پوری ڈبیٹ اتنی کنفیوز ہو جائے گی اور اتنی آپس میں بلر ہو جائے گی، اس کی لائنز اتنی بلر ہو جائیں گی کہ کوئی اس وقت صحیح اور غلط کی تمیز ختم ہو جائے گی. سو آپ جو بھی کر رہے ہیں اس کا ریئیکشن آپ کے ملک میں ٹریگر ہو رہا ہے، پیدا ہو رہا ہے، اور اس کے علاوہ اس پورے خطے کے اندر اور جہاں جہاں پر مسلمان بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان کو آپ ایک بلا وجہ کا ان قوتوں کے ہاتھ میں ہتھیار دے رہے ہیں جو نوجوانوں کو پولیٹیسائز کر کے یہ سب کچھ کر دیں گے. اور پھر اس کے بعد آپ بھی نفرت میں اندر مزید الاؤ کے اندر لکڑیاں جھونکیں گے اور ہم بھی اس نفرت کے اندر مزید چیزیں جو ہیں وہ جھونکتے جائیں گے، اور جو حضرت انسان ہے وہ آخر میں نقصان اٹھائے گا اور جو انسانیت ہے وہ آخر میں مسخ ہو کر رہ جائے گی. بہت شکریہ.